बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, इमरान खान साहब की बड़ी अहम मुलाकात हुई है सहाफ़ियों से, और इस मुलाकात में एक तो इमरान खान साहब ने इलेक्शंस के हवाले से पहली मरतबा लब कुशाई जो है वो कर दी है। इलेक्शन कब होने जा रहे हैं, कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ में शेयर करूँगा। इसके अलावा न्यूट्रल्स के हवाले से इमरान खान साहब की जानिब से बड़ी खुलकर बातचीत की गई है। न्यूट्रल्स परेशान क्यों हैं, शहबाज हुकूमत अपनी मौत खुद ही मर चुकी है, अहम मामलात हैं, अहम गुफ्तगू है। और ख़ास तौर पर जो मौजूदा बजट है, इस बजट को लेकर फ़ौज में भी बड़ी अहम हलचल हुई है। इससे रिलेटेड भी कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले नाज़रीन, इलेक्शंस के हवाले से मुख्तलिफ व्लॉग्स में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि इलेक्शंस करीब ही हैं, और इमरान खान साहब की जानिब से भी इलेक्शंस के ऊपर जो है वो बातचीत की गई है। और इमरान खान साहब ने ये कहा है कि मौजूदा बजट पेश होने के बाद अब मुझे लग ये रहा है कि इलेक्शंस 1 से 1.5 माह की दूरी पर हैं। 1 से 1.5 माह में इलेक्शन जो है वो हो जाएंगे। और जो मैं भी आप तक खबर या इतलात अपनी जो इन्फॉर्मेशन पहुंचाता रहा हूं अक्टूबर के हवाले से, अब जो आहिस्ता आहिस्ता जो मुस्बत इशारे हैं वो उस तरफ मिलते भी जा रहे हैं। और आप देखेंगे कि 15 जून के बाद, अभी तो बजट सिर्फ पेश हुआ है, जब ये मंजूर होगा और उसके बाद जब इसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी तो उसके बाद आप देखेंगे कि ये जो तमाम तर इक़दामात हैं होते हुए भी नज़र आएंगे। बहुत सारे नाज़रीन कमेंट बॉक्स में जो है वो लिखते भी हैं कि इलेक्शंस के हवाले से अभी तक तो हमें मुख्तलिफ जो चैनल्स को वो देखते भी हैं तो कोई ख़बर जो है वो सामने नहीं आ रही। आप बहुत मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं वो बता रहे होते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है नाज़रीन, अगर वही चीज़ें मैं भी आपको बार बार बताता रहूं जो ऑलरेडी स्क्रीन्स पर चल रही हैं या ख़बरें आप तक पहुंच चुकी हैं, तो फिर उस चीज़ का क्या फ़ायदा। बतौर सहाफ़ी जो अहम ख़बर रेलिवेंट और इस वक्त इलेक्शन वाला जो मामला है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि इस हवाले से ज़्यादा रिसर्च करके अपने सोर्सेज से बात वगैरह करके तो जो डिटेल्स हैं वो आप तक पहुँच जाऊँ। तो अक्टूबर की मेरी इन्फॉर्मेशन है, और इस हवाले से पहले तो नवाज शरीफ की जो मुलाकात हुई थी मैंने उसकी कहानी भी आपके सामने रखी, और अब इमरान खान साहब ने भी इस बात का जिक्र कर दिया है। और जाहिर सी बात है, अगर इमरान खान साहब ने इस बात का जिक्र किया है तो ये जिक्र यूं ही नहीं हो सकता। ज़रूर उनके पास ऐसी इंफॉर्मेशन, ऐसी मालूमात या बैकडोर जो राब्ते हो रहे हैं, उसी बेस के ऊपर इमरान खान साहब की जानिब से ये कही गई हैं चीज़ें। इमरान खान साहब ने सबसे पहले तो अपनी गुफ्तगू में सहाफ़ियों की जानिब से उनसे मुख्तलिफ सवालात किए गए। एक सबसे अहम चीज़ उन्होंने ये कही कि अगर कोई बंदा ये सोचता है कि उनका लॉन्ग मार्च ख़त्म हो चुका है तो वो ऐसे ना सोचे, वो बहुत जल्द ही लॉन्ग मार्च के लिए इस्लामाबाद का रुख करेंगे। उन्हें सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले का इंतज़ार है, और इस मरतबा वो पूरी कुव्वत से लॉन्ग मार्च करेंगे और वो तमाम चीज़ों के लिए इस वक्त रेडी होकर आएंगे। क्योंकि इस वक्त स्टिल जो इलेक्शन की एक डेट है, मामला इसी एक नुक्ते के ऊपर अड़ा हुआ है कि इलेक्शन की जो डेट है वो अनाउंस नहीं की जा रही। लेकिन खैर 15 के बाद, एक तो इमरान खान साहब ने 15 के बाद लॉन्ग मार्च का भी ऐलान करना है, और 15 के बाद ये सूरत हाल भी इलेक्शन के हवाले से क्लियर होकर सामने आने लग पड़ेगी। दूसरी नंबर पर इमरान खान साहब की जानिब से ये कहा गया है कि जो मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत है, इस हुकूमत ने मुल्क को माशी तौर पर तबाही की तरफ ये लेकर जा रही है। और जुलाई में, क्योंकि जब ये बजट मंजूर होगा तो जुलाई से इसकी इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी, तो जुलाई में आप देखेंगे कि आवाम को एक बड़ी महंगाई का सामना करना पड़ेगा। और फिर ये जो मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत है, ये बजट, इतना मुश्किल बजट पेश करने के बाद भी ये कायम क्यों नहीं रह सकती, इसकी रीज़न भी आपके सामने मैं रखता हूँ। इमरान खान साहब ने बताई, एक तो ये कि IMF जो है वो इस बजट से खुश नहीं है। ये IMF को खुश करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन IMF को भी और इंटरनेशनल इदारों को भी ये चीज़ मालूम है, या जो दीगर ममालिक हैं उनको भी ये मालूम है कि मौजूदा जो हुकूमत है इसके ऊपर आवाम का एतबार नहीं है, गैर यकीनी की कैफियत इस वक्त मौजूद है। हल जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त इलेक्शंस ही हैं। इसी वजह से सऊदीया हो गया, UAE हो गए, चीन हो गया, इनकी तरफ से जो कि माजी में हमने देखा गया कि पाकिस्तान के मुश्किल वक्त में इनकी जानिब से मदद जो है वो आई है, या सख्त बजट पेश करने के बाद IMF की जानिब से हेल्प जो है वो आई है। लेकिन इस मरतबा ऐसा नहीं हो रहा, और जो IMF है वो भी अभी तक रेडी नहीं हो रहा। यहाँ तक कि बजट कर्ज देना तो दूर की बात, वो इस वक्त मुज़ाकरात के लिए भी टेबल पर बैठने के लिए रेडी नहीं हो रहा, क्योंकि जो इक़दामात किए जा रहे हैं वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं है, वो खुश नहीं हो रहे, और मौजूदा हुकूमत उनको खुश करने की कोशिश कर रही है, लेकिन वो इसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो रही है। इसी वजह से ही जो शौकत तरीन साहब वाला जो मामला था कि उनको न्यूट्रल्स की जानिब से बुला कर ये कहा गया कि इनकी हेल्प कर दें, और फिर उन्होंने इनकार किया, तो ये इस वक्त जो टेंशन है वो वहाँ पर बनी हुई है। दूसरी साइड पर नाज़रीन, इमरान खान साहब की जानिब से
مزید اہم حلقوں یا نیوٹرلز کے حوالے سے عمران خان صاحب نے بڑی کھل کر جو ہے اس حوالے سے بات کی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ موجودہ سیاسی و معاشی بحران سے طاقتور حلقے بھی پریشان ہو چکے ہیں اور بحران سے نکلنے کا سوچ رہے ہیں. اس سیاسی عدم استحکام سے نکلنے کا واحد راستہ عام انتخابات ہیں. ملک کو موجودہ حالات کا سامنا کرنے کے لیے مضبوط قیادت کی ضرورت ہے اور مضبوط قیادت شفاف الیکشن کے ذریعے ہی سامنے آ سکتے ہیں. کیونکہ عمران خان صاحب سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ جن لوگوں نے آپ کو نکالا کیا وہ آپ کو واپس آنے دیں گے, تو اس پر عمران خان صاحب نے ایک چیز یہ کہی, اور پھر اگر وہ اقتدار میں واپس آتے ہیں تو کیا اس مشکل حالات میں وہ ملک کو دوبارہ بہتری کی طرف لا سکتے ہیں. تو یہ دو بڑے امپورٹنٹ پوائنٹ تھے. عمران خان صاحب نے اس پر کہا کہ ایک تو یہ پاکستان کے لیے ڈیفائننگ مومنٹ ہے, اور اگر دوبارہ سے ان کو کمزور حکومت دی گئی اور اسی طرح سے سلسلے چلے تو معاملات بھی ٹھیک نہیں ہوں گے, اور اگر دھاندلی کی گئی تو یہ پاکستان اس سے مزید پیچھے جائے گا, جس کے لیے یہ بھی اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ مکمل جو تیاریاں ہیں وہ اس وقت کی جا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو کسی طرح سے آنے نہ دیا جائے. لیکن ناظرین, عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ پر امید ہیں اور انہوں نے اپنی جو تیاری ہے وہ مکمل کر لی ہے, یہاں تک کہ جو ٹکٹوں کی تقسیم ہے جو کہ جنرل الیکشنز میں وہ کریں گے, ایک تو انہوں نے یہ بھی ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ کن الیکٹیبلز کو انہوں نے ٹکٹ دینے ہیں اور اس کے علاوہ کن لوگوں کو ان کی جانب سے ٹکٹ دیے جانے ہیں. یہ تیاری ان کی جانب سے مکمل کر لی گئی ہے. یہاں تک کہ جو پنجاب کے 20 حلقوں میں ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہے, اس پر بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب نے تمام حلقوں میں الیکشن مہم اور جلسے کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور وہاں پر وہ لوگوں کو خود ٹکٹ دیں گے اور کسی بھی صورت وہ اپنی بھرپور کوشش کریں گے کہ یہ الیکشن ضمنی جو ہے وہ جیتیں. اور دوسری سائڈ پر جو امپورٹڈ حکومت ہے وہ بھی تمام تر دھاندلی کرنے کی کوشش کرے گی کہ عمران خان صاحب کو کسی طرح سے وہ ہروائیں. لیکن عمران خان صاحب جو ہے وہ بھی اپنی تیاری اس حوالے سے مکمل کر چکے ہیں. اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جانب سے مزید جو آئی ایم ایف سے ریلیٹڈ ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. وہ بھی عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ آئی ایم ایف اور دیگر ممالک کو یقین ہے عوام اس حکومت کے ساتھ رہیں, اسی وجہ سے وہ مدد نہیں کر رہے. اس صورتحال کو دیکھ کر لگتا ہے کہ حکومت 1-1.5 ماہ میں رخصت ہو جائے گی. یعنی کہ ایک تو یہ الٹیمیٹم بھی انہوں نے خود ہی دے دیا ہے کہ اور یہ بھی انہوں نے بتا دیا کہ وہ خاموش کیوں ہے. ایک تو بیک ڈور رابطے جس حوالے سے ایک دعویٰ بھی سامنے آیا تھا کہ ایک جج اور جرنیل کی ایک گارنٹی سامنے آئی تھی, اس کے بعد عمران خان صاحب نے لانگ مارچ جو ہے وہ ختم کیا تھا, اور پھر اس کے بعد جو معاملات ہیں وہ اس وقت چل رہے ہیں. پھر عمران خان صاحب خاموش ہو گئے اور اپنی حکمت عملی بنا رہے ہیں, اور اس وقت جو ان کی حکمت عملی ہے وہ بالکل کامیاب بھی ہے اور بڑی کامیابی سے وہ آگے بڑھے ہیں. اور موجودہ جو اس وقت بجٹ پیش کیا گیا ہے, ایک تو اس کو عوام نے بھی مسترد کیا, اور دوسری طرف جو پنجاب کا بجٹ ہے وہ بھی اس وقت مشکل نظر آ رہا ہے کہ وہاں پر تو وفاق والی صورتحال بھی نہیں ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے جو سب سے اہم نقطہ اس اپنے انٹرویو میں یا اپنی جو اس گفتگو میں کیا ہے وہ یہ کہا ہے کہ ان کے سامنے جب ان کو حکومت سے نکالا گیا اس وقت ان سے سوال اس طرح سے ہوا تھا کہ کیا وہ نیوٹرلز تھے یا کوئی ان سے بات چیت یا اس سے ریلیٹڈ کوئی چیز نہیں ہوئی. تو عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ ان کو جب حکومت سے نکالا گیا تو 2 آپشنز تھے ان کے پاس. ایک آپشن تو یہ تھا کہ وہ طاقتور حلقوں سے معافی مانگ لیں یا ان کے پاؤں پکڑ لیں, یعنی کہ جس طرح سے چیری بلاسم شہباز شریف کو وہ کہتے ہیں جو کچھ انہوں نے کیا, یا وہ دوسرا راستہ اپناتے ہوئے عوام کے پاس چلے جاتے. تو اس پر عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ میں عوام کے پاس آیا ہوں اور اس وقت عوام نے ہی یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو 2/3 اکثریت دینی ہے یا انہی چوروں کے ساتھ انہوں نے چلنا ہے. اور یہ بہت اہم بات عمران خان صاحب کی جانب سے کی گئی اور بڑی کھل کر عمران خان صاحب نے اس انٹرویو میں یہ جو کچھ پوائنٹس تھے وہ بتائے ہیں. آخر میں ناظرین, عمران خان صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کے ساتھ دیگر اداروں میں بھی اہم تعیناتیاں کی جا رہی ہیں. پنجاب پولیس میں بڑے پیمانے پر تبادلے ہو رہے ہیں. اہم تعیناتیاں تقرر و تبادلے کا واحد مقصد الیکشن چوری کی تیاری ہے. ہمیں معاملات کا اندازہ ہے اور مقابلہ کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہیں. تو عمران خان صاحب نے یہ چیز بھی کلیئر کٹ بتا دی ہے کہ ہم ساری چیزوں کے لیے تیار ہیں. آخر میں ناظرین, فوج کے حوالے سے کچھ اہم ڈیٹیلز ہیں. ایک تو دفاعی سورسز سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جو موجودہ معاشی صورتحال ہے, خاص طور پر پیٹرولیم مصنوعات کی جو قیمتیں ہیں, اس کو لے کر فوج نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جمعے کے دن کو ڈرائی ڈے کے طور پر منائیں گے. یعنی کہ اس دن کیا ہوگا کہ کوئی جو سرکاری ایک آمد و رفت ہوتی تھی یا ٹرانسپورٹ ہوتی تھی وہ نہیں کی جائے گی, سوائے اس کے کہ اگر کوئی ایمرجنسی ہو تو تب یہ سرکاری جو ٹرانسپورٹ ہے وہ کی جائے گی, کیونکہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ہیں وہ بہت زیادہ اس وقت بڑھ چکی ہیں. اب اس کو میں تھوڑا سا کمپیئر کروں گا عمران خان صاحب کے
اس بیان سے کہ جس میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اگر معاشی صورتحال اسی طرح تباہی کی طرف گئی تو اس کا اثر فوج پر بھی پڑے گا اور فوج بھی کمزور ہوگی. تو اس بیان کو لے کر کافی جو ہے وہ کرٹیسزم بھی کیا گیا. لیکن اس کا یہ جو پہلی ایک پریکٹیکل چیز ہوئی ہے وہ آپ سامنے دیکھ لیں کہ فوج نے خود ہی جو ہے وہ اپنا بجٹ یا اپنی چیزوں کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی جو کوشش ہے وہ کر دی ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک اور جو فیصلہ ان کی جانب سے کیا گیا کہ یوٹیلٹی بلز کی مد میں اخراجات کو بھی وہ محدود کر رہے ہیں, اور پھر اس کے علاوہ ٹریننگ کے لیے جو دور دراز علاقوں میں جایا جاتا تھا ابھی کنٹونمنٹ کے قریب ہی چھوٹے پیمانے پر انہوں نے ٹریننگ کا فیصلہ کیا ہے. تو اگر یہ جو موجودہ بجٹ ہے تباہی والا, اس بجٹ کے پیش نظر اور پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے پیش نظر اگر اس حد تک انیشل لیول کے اوپر فوج نے بہت ساری چیزوں میں خود کو محدود کیا اور سرکاری جو ٹرانسپورٹ ہے وہ جمعے والے دن انہوں نے کہا کہ نہیں چلائیں گے اور ڈرائی ڈے منایا جائے گا, تو اگر یہ صورتحال اسی طرح سے جاتی رہی تو پھر ظاہر سی بات ہے فوج کو مزید خود کو بہت ساری چیزوں سے محدود کرنا پڑے گا. تو یہ جو عمران خان صاحب کا بیان تھا وہ کوئی کرٹیسزم کے اس میں نہیں تھا, ان کا جو بیان تھا وہ حقیقت کو سامنے رکھتے ہوئے تھا کہ اگر ایسے ہی مہنگائی اور ایسے ہی چیزیں چلتی رہیں تو ظاہر سی بات ہے اگر فوج کو دینے کے لیے بجٹ نہیں ہوگا اور حالات خرابی کی طرف جائیں گے تو پھر فوج کس طریقے سے جو اپنے معاملات ہیں وہ چلائے گی. آلریڈی انہوں نے یہ جو ایک اقدام اٹھایا ہے, یہ عمران خان صاحب کا وہ جو ایک انہوں نے بیان دیا تھا اس بیان کی ایک تصدیق بھی یا یہ کہہ لیں کہ عمران خان صاحب کو سچا بھی پروف کر رہا ہے. مزید تفصیلات بھی آپ ناظرین سے شیئر کرتا رہوں گا. آج کی ولاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.